बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम और शुक्र के बाद आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मैं हूं काशिफ़ अहमद, आपकी खिदमत में आम आदमी की बात के साथ हाज़िर। जिन पॉइंट्स के हवाले से आज हम बात करेंगे वो ये है कि कराची चीफ़ के ऑफिस पर दहशतगर्दों का हमला हुआ, लेकिन अवाम का रद्द-ए-अमल इसके ऊपर क्या था। नजम सेठी ने एक ट्वीट की, इसी हमले के बारे में एक ट्वीट की, उसके बाद उन्होंने इस ट्वीट को डिलीट कर दिया। वो ट्वीट क्या थी और डिलीट क्यों किया, ये बहुत बड़े इशू हैं। साद रिजवी ने हुकूमत को अल्टीमेटम दिया है कि इस 72 घंटों में आपको पेट्रोल की कीमत वापस अपनी उस जगह के ऊपर लानी होगी जो पहले थी, यानी 250 रुपये। अगर आप ना लेकर आए तो दमादम मस्त कलंदर होगा। क्या कलंदर होगा या नहीं होगा। राना मशहूद की प्रेस कॉन्फ्रेंस, अदलिया के ऊपर एक और हमला। अब इसका जो है रद्द-ए-अमल क्या होगा, आने वाले दिन हमें बताएंगे। और इसके बाद यास्मीन राशिद की डोगर साहब के साथ एक और आइडियो रिलीज़ कर दी गई है। उन्होंने गुफ्तगू क्या की है, मामलात क्या हैं, किस नहज के ऊपर सारे मामलात जा रहे हैं, इन सब चीज़ों के हवाले से आज हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कराची चीफ़ के ऑफिस के ऊपर जो हमला किया गया। 3 दहशतगर्द जो हैं उसमें मारे गए। बहुत बड़ी कामयाबी है सिक्योरिटी इदारों की कि उन्होंने इस सारे काम के ऊपर काबू पा लिया। यहाँ सवाल ये उठता है कि ये सारे लोग 3 दहशतगर्द जो थे ये इतनी अहम जगह पर कैसे पहुँचे, ये बहुत बड़ा सवाल है। मजबूरी है, पाकिस्तान का वज़ीर दाखिला इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मरियम नवाज़ की मीडिया कैंपेन में मसरूफ़ है। उसके पास वक़्त नहीं है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से कोई काम कर सके। उसने मरियम नवाज़ की प्लानिंग करनी है, मरियम नवाज़ को लॉन्च करना है, जो वर्कर्स कन्वेंशन है वो करने हैं, देखना है कितने लोग आ रहे हैं, कितने लोग नहीं आ रहे। बड़ी ज़िम्मेदारी है और ये ज़िम्मेदारी वो बहुत अच्छे अंदाज में अदा भी कर रहे हैं, तो उनके ऊपर ज़िम्मेदारी बहुत भारी है। तो पाकिस्तान की सिक्योरिटी के मामलात कोई बड़े इशू नहीं हैं उनके लिए, ये कोई बड़ी टेंशन वाला मामला नहीं है, क्योंकि ये काम तो उनका है ही नहीं, उन्होंने करना ही नहीं है। उनका काम यह है कि मरियम नवाज़ को बेहतर अंदाज में लॉन्च कैसे करना है। उनकी सारी तो जो ये है कि मोअज़्ज़ज़ जज जिनके पास डोगर साहब का केस था, उनकी आइडियो कैसे रिलीज़ हुई है और इस आइडियो की बुनियाद के ऊपर जज साहब को बेंच में नहीं बैठना चाहिए था, ये फैसला नहीं देना चाहिए था। उन्होंने इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। उन्होंने पेशावर के वाक़े के ऊपर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। उन्होंने कराची के हवाले से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की कि कराची का ये इशू कैसे हुआ, क्यों हुआ, क्या सिक्योरिटी लैप्स हुए, किस तरह के मामलात हुए। ये कोई उनके लिए इशू नहीं है, इसके ऊपर उन्हें बात भी नहीं करनी। बात करनी है कि पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ को कैसे दबाया जा सके, इमरान खान को कैसे कॉर्नर किया जा सके, इमरान खान की गिरफ्तारी कैसे होनी है, इमरान खान की नाहली कैसे होनी है। रोज़ वो मीडिया के ऊपर आते हैं, जियो को किसी न किसी प्रोग्राम में रोज़ वो मौजूद होते हैं और उनकी सारी गुफ्तगू सियासत के ऊपर ही होती है। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं, लेकिन जितनी भी गुफ्तगू करते हैं वो सियासत के ऊपर ही करते हैं। अब देखते हैं कि कब वो सिक्योरिटी की तरफ कुछ तवज्जो देते हैं ताकि पाकिस्तान के हालात कुछ बेहतर हो पाएँ। 3 दहशतगर्द जो मारे गए उन सब का तल्लुक शुमाली वज़ीरिस्तान से था। ये बहुत बड़ा इशू है, बहुत हार्ड इशू है। इसके हवाले से बहुत सोचना पड़ेगा। जो सिक्योरिटी इदारे हैं उन्होंने ये ऑपरेशन बहुत कामयाबी से किया, इसमें कोई शक नहीं है। जो रेंजर्स और पुलिस एहलकार थे जिन्होंने इस ऑपरेशन में हिस्सा लिया, उन्होंने कामयाबी के बाद इमारत की छत के ऊपर खड़े होकर नारे लगाए। वो खुश थे, पुरजोश थे, मीडिया ने इनको हाईलाइट किया। लेकिन बदकिस्मती से सोचना पड़ेगा ऐसा क्यों हुआ। बदकिस्मती से पाकिस्तानी अवाम का रद्द-ए-अमल कोई बहुत अच्छा नहीं था। बहुत ज़्यादा तनकीद की गई। लोगों ने कहा कि इलेक्शन मुलतवी करवाने के लिए आप एक नया ड्रामा करें, स्टेज ड्रामा है। आदिल राजा साहब ने एक इसके ऊपर व्लॉग कर दिया। उन्होंने कहा कि खामोश मुजाहिदों ने ये कहा है, जो कराची के अंदर मौजूद हैं, उन्होंने ये कहा है कि ये सारी चीज़ें स्टेज की गई, प्लान्ड थी। जो असला बरामद किया गया वो भी प्लान्ड था, जाली था, कोई उसकी असल वक़्त नहीं थी। इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं मैनिपुलेट की गई हैं। आदिल राजा साहब का ये कहना है, उन्होंने ट्वीट की है। अब बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर ट्वीट की कि ये सारी चीज़ें प्लान्ड हो रही हैं, आप इलेक्शन मुलतवी करवाना चाहते हो। और फिर एक और ट्वीट इसके ऊपर ऐसी हुई जो बहुत ख़तरनाक थी। अगर ये ट्वीट किसी तहरीक इंसाफ के लीडर ने की होती तो अब तक वो बंदा गिरफ्तार हो चुका होना था, उसको उठा लिया जाना था और दहशतगर्दी की दिफात उसके ऊपर लगी होनी थी, कंफर्म था। लेकिन क्योंकि ये ट्वीट एक बगल बच्चे ने की है, इसलिए इसकी कोई अहमियत नहीं है, उसको इजाज़त है। 100 खून माफ़ हैं, वो जो मर्जी ट्वीट किए। नजम सेठी साहब ने एक ट्वीट की कि जो तालिबान हैं जो ये सारी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, उन्होंने ये बताया है कि हम सिक्योरिटी इदारों के ख़िलाफ़ एक्शन करेंगे, हम पब्लिक प्रॉपर्टीज़ को नुकसान नहीं देंगे, क्योंकि हमारी बहुत सारी डील्स पूरी नहीं हुई। ये नजम सेठी साहब ने ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि PSL हो रहा है, उसको कोई ख़तरा नहीं है, वो जारी रहेगा। अब कुछ देर के बाद उन्होंने ये ट्वीट जो है डिलीट कर दी, क्योंकि ये सोशल मीडिया है, कोई चीज़ भी इससे डिलीट नहीं हो सकती, बच नहीं सकती।
آپ جتنی مرضی کوشش کر لو چھپ نہیں سکتے۔ تو یہ ٹویٹ آج بھی زندہ ہے، میڈیا کے اوپر موجود ہے، لوگ اس کو سرکولیٹ کر رہے ہیں، وائرل ہو چکی ہے۔ پوچھنا چاہیے سیٹھی صاحب سے کہ ان کی چڑیا نے کہاں سے ان کو یہ خبر دی تھی کہ جو طالبانز ہیں، ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں، وہ صرف سیکیورٹی اداروں کے اوپر ہی حملہ کریں گے۔ لوگ پھر یہ کیوں کہتے ہیں کہ الیکشن یہ ملتوی کرانا چاہتے ہیں؟ کچھ نہ کچھ تو ہے اندر کھاتے، کوئی گیم چل رہی ہے، معاملات ایسے چل رہے ہیں جن کے بارے میں کچھ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ گیم سیٹ ہے، اس طرح کے معاملات ہیں۔ پنجاب بہت کروشل ہے، نون لیگ کبھی نہیں چاہے گی کہ پنجاب کے اندر الیکشن ہوں اور تحریک انصاف دوبارہ حکومت میں آئے، جو کہ وہ آئے گی۔ اگر الیکشن ہوتے ہیں تو تحریک انصاف دوبارہ حکومت میں آئے گی۔ اب دیکھیں سپریم کورٹ کے اس بینچ کے حوالے سے کتنا پراپوگنڈا کیا گیا کہ ایک ایسی آئیڈیو جو غیر قانونی طریقے سے آئی ہے، جس کے بارے میں کوئی لیگل ایکشن نہیں ہو سکتا، فرانزک نہیں ہو سکتا، کیونکہ قانون میں موجود ہے کہ آئیڈیو کا اس وقت تک فرانزک نہیں ہو سکتا جب تک اس کا اصل مواد ملے نہیں، یعنی اس کی اصل آؤٹ پٹ نہیں ملے گی، اس وقت تک اس کا فرانزک نہیں ہو سکتا۔ جو آئیڈیو میڈیا کے اوپر موجود ہے وہ فرانزک کے قابل نہیں ہوتی اور اس کا کبھی بھی فرانزک نہیں ہو سکتا، لیگلی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اس کے باوجود وزیر داخلہ نے اس کے اوپر پریس کانفرنس کر دی، اور جو بغل بچے ہیں وہ شور مچا رہے ہیں، رات سے شور مچا رہے ہیں کہ ڈوگر صاحب کے اس کیس میں مظہر علی اکبر نقوی صاحب کو بینچ کا حصہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اب ڈوگر صاحب تو بحال ہو چکے ہیں، لیکن نون لیگ بہت ٹینشن میں ہے۔ ان کی طرف سے رانا مشہود نے ایک پریس کانفرنس کر دی اور بڑی سخت پریس کانفرنس کر دی۔ انہوں نے کہا کہ ہم چپ ہونے والے نہیں ہیں۔ بہت سخت الزامات انہوں نے عدلیہ کے اوپر لگائے۔ ایک بہت بڑا حملہ ہے جو عدلیہ کے اوپر ہونے جا رہا ہے، یہ پلان کر چکے ہیں۔ رات کو نواز شریف نے بھی لندن میں پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا 5 بندے ہیں، ان کو ہم ٹارگٹ کریں گے، یہ پاکستان کی تباہی کے ذمہ دار ہیں۔ وہ 5 بندے جن کے بارے میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کہ نون لیگ اب کمپین کرے گی۔ ان 5 بندوں کے حوالے سے 2 بندے سیکورٹی اداروں کے ہیں، 2 بندے عدلیہ کے ہیں، اور ایک جو ہے وہ عمران خان ہے۔ ان 5 بندوں کو ٹارگٹ کیا جائے گا اور اس کے اوپر اپنی کمپین وہ کھڑی کریں گے۔ ووٹ کو عزت دو والی کمپین وہ دوبارہ کھڑی کرنے جا رہے ہیں۔ تو رانا مشہود نے پریس کانفرنس کی اور بہت سخت الزامات لگائے۔ اب یہ مطالبہ ہے، پورے پاکستان کا مطالبہ ہے، چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال صاحب سے پورے پاکستان کا یہ مطالبہ بنتا جا رہا ہے، خدا را آپ حرکت میں آئیں، سو موٹو ایکشن لیں تاکہ اس معاملے کو حل کیا جا سکے۔ موعد پیرزادہ نے یہ بھی کہا ہے کہ مریم نواز نے کچھ لوگوں کے ذریعے سے چیف جسٹس سے ملاقات کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ اپنی مدت کے درمیان الیکشن نہ ہونے دیں۔ بات یہاں تک جا چکی ہے۔ اگر چیف صاحب اس طرح خاموش رہیں گے تو معاملہ زیادہ آگے بڑھے گا، اس معاملے کو روکنا ہوگا۔ یہ ایک بہت بڑا الزام ہے۔ کون سے وہ ادارے ہیں جو پاکستان کے اندر آج آئیڈیو ریلیز کر رہے ہیں، ریکارڈ کر رہے ہیں؟ کوئی نہ کوئی تو ہے، کوئی نہ کوئی تو ایسی ایجنسی ہے جس کے پاس اتنا اختیار موجود ہے، اتنا مواد موجود ہے کہ وہ ریکارڈنگ کرتا ہے اور اس کے بعد ریلیز کرتا ہے۔ پاکستان کے اندر اس عمل کو روکنا ہوگا، اور آج تازہ ترین ایک آئیڈیو ریلیز ہو چکی ہے۔ یاسمین راشد صاحب اور ڈوگر صاحب کی ایک آئیڈیو ہے وہ ریلیز ہو چکی ہے۔ یاسمین راشد صاحب اس میں پنجابی میں پوچھ رہی ہیں ڈوگر صاحب دسو کی ہویا ہے، توڑے جو اپوائنٹمنٹ والا لیٹر ہے وہ آیا کہ نہیں آیا؟ انہوں نے کہا کہ ابھی نہیں آیا۔ تو یاسمین راشد صاحب نے کہا کب تک آئے گا وہ لیٹر؟ کیا حکومت روک رہی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ حکومت کا کوئی کام نہیں ہے، یہ سارا معاملہ سپریم کورٹ کی طرف سے ہوگا، وہیں سے یہ آرڈر آئے گا اور میں بحال ہو جاؤں گا، جلد بحال ہو جاؤں گا۔ تو یاسمین راشد صاحب کہتی ہیں ہم سڑی رات اج دی رات کی ٹھیک لنگے گی، یہ ان کے الفاظ ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں معاملہ کیسے آگے چلے گا۔ نون لیگ کا میڈیا سال اس آئیڈیو کو بھی پروموٹ کر رہا ہے، وائرل کر رہا ہے۔ بہت ان کی کوشش ہے کہ کسی طرح ڈوگر صاحب جو ہیں وہ بحال نہ ہو سکیں، اور الیکشن کمیشن جو خاموش بیٹھا ہوا تھا، جس نے اپیل دائر کر دی ہوئی ہے، پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ایسا ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن جس کا کام الیکشن کروانا ہے وہ اپیل دائر کر چکا ہے کہ پاکستان کے اندر الیکشن نہیں ہونے چاہیے، اور آج اس نے ایک ہنگامی اجلاس طلب کر لیا ہے جس میں وہ اس بات کے اوپر غور کر رہے ہیں کہ اگر ڈوگر صاحب بحال ہو جاتے ہیں تو ان کی موجودگی میں پنجاب میں الیکشن فری اینڈ فیئر نہیں ہو پائیں گے۔ یعنی بہت بڑی لڑائی کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ الیکشن کمیشن خم ٹھونک کر عدلیہ کے سامنے کھڑا ہونے کا فیصلہ کر چکا ہے، اکیلا نہیں کر سکتا، یہ بات تو طے ہے۔ عمران ریاض خان نے کہا تھا کہ پاکستان میں سیاستدانوں کے پاس اتنا اختیار موجود نہیں ہے کہ وہ غداری کے مقدمے درج کروائیں، یہ ابو جی کا کام ہے۔ ابو جی کے پاس اتنی پاور ہے کہ وہ یہ کام کرے، تو الیکشن کمیشن کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے سامنے کھڑا ہو پائے، سپریم کورٹ نے جو حکم دیا ہے اس کے سامنے رکاوٹ بن پائے، ایسی طاقت ان کے پاس نہیں ہے، ابو جی کے پاس ہے۔ تو ابو جی فیصلہ کر چکے ہیں کہ پاکستان کے اندر پنجاب اور کے پی کے میں الیکشن نہیں ہوں گے، یہ کنفرم ہے، وہ طے کر چکے ہیں۔ اب عدلیہ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا انہوں نے اس بات کو ماننا ہے، خاموش رہنا ہے،
یا آئین کی پاسداری کرنی ہے اور آئین کے اوپر عمل کروانا ہے، یہ فیصلہ عدلیہ کا ہوگا۔ آنے والے دن ہمیں بتائیں گے کہ معاملات آگے کیسے چلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں دے، آسانیاں تقسیم کرنے کا حوصلہ دے۔ آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ۔